तलबा से आपका इसके अलावा किस तरह रब्ता रहता है? शोएब भाई, तलबा के बड़े बड़े सवालात होते हैं, तो हम उन्हें कहते हैं आए आप सेंटर विजिट करें, हमारा ऑफिस विजिट करें। सही से हम इंशाल्लाह हुंजा का ट्रिप ले जा रहे हैं, सही है। उसमें 50 का कोटा रखा है, तो मुख्तलिफ इदारों के बच्चे आएंगे, उसमें से हम सेलेक्ट करेंगे इंशाल्लाह। तो वो 7-8 दिन का वो होगा। इंटर्नशिप आ रही है हमारी 6 दिन ये की, 5 वक्त की नमाज, सही है। फिर ये कि जिक्र और अज़कार की आदत उन्हें डाली जाए। आपने शुरू में बात की कि शुबहात और शहवात, हाँ जी, बुनियादी तौर पे आप दो चीजों पे काम कर रहे हैं। सही आपको पता तो है नहीं, क्या पता क्रिश्चियंस ठीक हो। सही है। इस तरह के सवालात होते हैं कि अच्छा, म्यूजिक कैसे हराम हो सकता है, ये एक शुबा है। ठीक है कि भाई हर चीज में म्यूजिक है, तो ये क्या। शहवात का जो उमड़ता हुआ सैलाब हम देख रहे हैं, जी, क्या ये हर दौर में रहा है या इस दौर के लोगों को ज्यादा इसका सामना है? शहवात में डूबे हुए नौजवान लड़के और लड़कियां आप लोगों से राब्ता करते हैं, तो फिर आप किस तरह उनको गाइड करते हैं? कोई आपने इसका कोई सेल बनाया हुआ है क्या? वालिदैन को अपनी औलाद को इन फितरों से बचाव के लिए किस पे काम करना चाहिए कि वो अपने बच्चों को अपनी बात समझाने में कामयाब हो सकें? सबसे पहले तो अपने बच्चों को टाइम दें। सही। ये आपने कहा कि बच्चे को फुल खपा दो, तो यकीनी तौर पे वालिदैन को भी उसके साथ खपना पड़ेगा। अली भाई, आप मुख्तलिफ तालीमी इदारों में जाते हैं, वहाँ लेक्चर देते हैं, और फिर तलबा से आपका इसके अलावा किस तरह रब्ता रहता है? शोएब भाई, तलबा के बड़े बड़े सवालात होते हैं, तो हम उन्हें कहते हैं आए आप सेंटर विजिट करें, हमारा ऑफिस विजिट करें। सही बाकी ये कि हम उन्हें कहते हैं हमारे इवेंट्स में आए, हमारे साथ जुड़ें। जैसे फन इवेंट्स भी होते हैं, अभी जैसे हम इंशाल्लाह हुंजा का ट्रिप ले जा रहे हैं, सही है। उसमें 50 का कोटा रखा है, तो मुख्तलिफ इदारों के बच्चे आएंगे, उसमें से हम सेलेक्ट करेंगे इंशाल्लाह। तो वो 7-8 दिन का वो होगा। इंटर्नशिप आ रही है हमारी 6 दिन ये की। जो आप बता रहे हैं कि आप इस तरह हुंजा लेके जाएंगे, जी जी, तो आम लोग भी लेके जाते हैं, इस तरह के ट्रिप लेके जाते हैं, आपके उसमें क्या फर्क होगा? हमारा देखें मेन पर्पस इस ट्रिप का है ही ये कि उनमें जो इस्लामी इबादत हैं उनकी आदत डाली जाए सही इन 6 दिनों में, जितनी इंशाल्लाह हम कर सकते हैं। एक तो 5 वक्त की नमाज, सही है। फिर ये कि जिक्र और अज़कार की आदत उन्हें डाली जाए, फिर ये कि ऐसे लेक्चर्स भी हम रखेंगे, बोन फायर करेंगे इंशाल्लाह, जरा एक वो माहौल भी सही। अच्छा बनेगा। फिर ये कि उनके सवालों जवाब भी लेंगे और कुछ नसीहतें भी करेंगे, खेलेंगे भी इंशाल्लाह। तो एक फुल पैकेज में हम उन्हें दिखाएंगे कि देखो दीन तो बहुत खूबसूरत है, यानी दीन सिर्फ तुमसे थोड़ा सा टाइम मांग रहा है नमाजों के लिए, सही है। बाकी तो तुम्हारे मामलात हैं। उन मामलात में दीन को तुम कैसे ला सकते हो इंशाल्लाह, वो हम प्रैक्टिकली उन्हें दिखाएंगे। फिर हाइकिंग कराएंगे, अल्लाह की नेचर, माशाल्लाह जो नेचर की ब्यूटी है वो विटनेस कराएंगे, ताकि वो अप्रिशिएट करें अल्लाह सुब्हानहू व तआला को। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि इस पे बहुत तरबियत होगी, सफर में बहुत तरबियत होती है यूथ की जी, अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी इंटर्नशिप मैंने आपको कहा वो आ रही है 6 डे, उसमें हम सोशल वेलफेयर भी कराते हैं यूथ को, प्लस ट्रेनिंग्स भी बड़ी जबरदस्त मुख्तलिफ ट्रेनर से दिलवाते हैं। इसी तरह हमारा वॉलंटियर का पूरा एक निज़ाम है। जैसे एक बंदा कहता है जी मैंने आपको ज्वाइन करना है, सही। हम कहते हैं ठीक है आ जाओ, लेकिन हमने रबीउल्लाह जो है वो वॉलंटियर हेड है, उन्होंने एक प्रोग्राम डिजाइन किया हुआ है कि ये वॉलंटियर पहले 3 माह अकीदा पढ़ेगा, सही और उसको अकीदा पढ़ाते हैं माशाल्लाह, सही है। किताब तौहीद भी पढ़ाते हैं, और ये कि तौहीद के मसाइल भी ये यहाँ से शुरू करते हैं। उसके बाद उसको एथीज्म का रद्द, ये बहुत जरूरी है, इल्हाद का रद्द, और वाई इस्लाम के इस्लाम ही क्यों। तो 3 माह उसके इस तरह के तरबियती सेशन चलते रहते हैं, बुनियाद मजबूत हो अरबईन नबवी जी। ये भी पढ़ाई जाती है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये अहमद खान भाई माशाल्लाह हमारे एक स्कॉलर ही हैं, वो माशाल्लाह इसको पढ़ाते हैं। फिर उन्हें हम एडवांस लेवल पे ले जाते हैं, पब्लिक स्पीकिंग, कम्युनिकेशन स्किल, ताकि दाई बनाए इंशाल्लाह सही। उन्हें ना। तो ये हमारा एक तरीका है, इस तरह लोग हमारे साथ अटैच होते हैं और रेगुलर चलते हैं। फिर उनको हम जिम्मेदारियां भी देते हैं, जैसे कई वॉलंटियर, साल पुराना वॉलंटियर अब हमारा एम्प्लॉय बन चुका, जो बड़ा रेगुलर था, सही। उसको हमने बकायदा हायर कर लिया हुआ। मीडिया में हमने 5-6 नए लड़के हायर किए जो पहले वॉलंटियर थे, उनका इंटरेस्ट देख के, रेगुलरिटी देख के। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये कि यूथ जब हमारे साथ जुड़ती है तो हम उनको पूरा एक निज़ाम भी देते हैं, तरबियती प्रोग्राम भी देते हैं कि इससे गुजरो। आपने शुरू में बात की कि शुबहात और शहवात, हाँ जी, बुनियादी तौर पे आप दो चीजों पे काम कर रहे हैं, जी। तो किस तरह की शुबहात नौजवान आपके सामने पेश करते हैं, कुछ इस बारे में बताइएगा।
بڑے عجیب و غریب بھی ہوتے ہیں کچھ تو بڑے بیسک ہیں. جیسے سب سے بیسک تو یہ ہے جی کہ آپ کو کیسے پتا کہ اسلام ہی ٹروتھ ہے. اچھا. یعنی ہندوازم کیوں نہیں, جسٹ بیکاز آپ ایک مسلم فیملی میں پیدا ہوئے اس لیے آپ مسلمان ہیں نا. صحیح. آپ کو پتا تو ہے نہیں, کیا پتا کرسچنز ٹھیک ہو. صحیح. اس طرح کے سوالات ہوتے ہیں. پھر دیکھیں شبہات میں یہ بھی ہے کہ حلال و حرام کے حوالے سے بڑے شبہات ہیں کہ اچھا. میوزک کیسے حرام ہو سکتا ہے, یہ ایک شبہ ہے. ٹھیک ہے کہ بھائی ہر چیز میں میوزک ہے تو یہ کیا. پھر یہ ایک بہت بڑا شبہ ہے شعیب بھائی ان کا کہ یار دین پہ میں آ تو جاؤں لیکن آنے کا مطلب ہے کہ میں گیا, دنیا سے گیا. اچھا. یہ باقاعدہ مجھے ایک اسٹوڈنٹ نے کہا بھی تھا کہ علی بھائی میں ڈرتا ہوں میں آ جاؤں لیکن مجھے مرنا پڑے گا دین میں آنے کے لیے. میں نے کہا کیا مطلب. اچھا. کہتا یہ بھی حرام, یہ بھی حرام, یہ بھی حرام, یہ بھی حرام. تو میں نے کرنا کیا ہے, یعنی میرا تو کام ہی جو ہے نا وہ سارے حرام ہے. تو دیکھیں یہ ایک شبہ ہے اور شیطان کی طرف سے شبہ ہے. شیطان جو ہے نا وہ آپ دیکھیں چھوٹی سی چیز کو پکڑ کے کیسا بڑا ایک ڈر بناتا ہے. جی. تو ہم نے پھر ان کا بھائی ہم آئے ہیں دین کی طرف الحمدللہ کوشش کر رہے ہیں. کیا ہم نے دنیا چھوڑ دی, کیا ہم ہر چیز سے کٹ آف ہو چکے, کیا ہم لائف انجوائے نہیں کرتے, ہم ٹرپس پہ نہیں جاتے. تو ماشاءاللہ اس شبے کو تو ہم پریکٹیکلی دور کر رہے ہیں. آپ دیکھیے پھر ان کے دل میں یہ ایک شبہ ہوتا ہے کہ اسلام شاید دنیا بنانے سے روکتا ہے. یہ بڑا کامن ہے. وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں اسلام تو پیسے کمانے سے, ہم نے کہا کہاں لکھا ہے اسلام پیسے کمانے سے جو ہے نا وہ منع کرتا ہے. تو یہ دیکھیں یہ کچھ بڑے عجیب و غریب سے شبہات ہیں جو کامن انسان سنے تو کہے یار یہ بھی کوئی شبہ ہے, لیکن یہ ہے, یہ ان کے مائنڈز میں ہے. پھر دیکھیں کہ اس وقت جو کنٹینٹ میڈیا پروڈیوس کر رہا ہے, ٹی وی سیریز, موویز, اس میں طرح طرح کے خدا کے بارے میں شبہات ڈالے جا رہے ہیں. صحیح. پتہ نہیں خدا ہے بھی کہ نہیں, اگر اللہ ہے تو دعائیں کیوں نہیں سنتا میری. ٹھیک ہے, یا یہ کہ اگر اللہ ہے تو دنیا میں اتنی پین, اتنی سفرنگ, اتنی تکالیف کیوں ہے, سونامی کیوں آتی ہے, کیونکہ اللہ تو بہت رحمان و رحیم. تو یہ اس طرح کے اشکالات یہ ایکس مسلمز اور جو دہری ہیں نا وہ ان کے مائنڈز میں ڈال رہے ہیں آہستہ آہستہ. تو ان کو کانفیڈنس دینا, اب جیسے ایل جی بی ٹی کیو دیکھیں یہ بھی ایک شبہ ہی تھا نا, کیا پتا ٹھیک ہو, آپ کو کیا پتا. لیکن دیکھیں یوتھ کلب ہر شبے کو الحمدللہ ہیڈز آن لیتا ہے اور سینہ سامنے کر کے الحمدللہ اس کا کاؤنٹر کر رہا ہے اور رزلٹ ماشاءاللہ آپ کے سامنے ہے. تو یہ چند ایک شبہات جو ہے نا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ شبہات کا جب آپ رد کرتے تو سب سے بہترین معاون کون سی چیز ہے؟ سب سے زیادہ تو دیکھیں نا اللہ کا کلام ہے قرآن مجید, وہ تو دلوں پہ جس طرح سے اثر کرتا ہے کوئی اور چیز اثر کر ہی نہیں سکتی. دیکھیں آلموسٹ ہر شبے کا جواب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دے دیا ہے قرآن مجید میں. تو قرآن سے ابھی جیسے میں آپ کو بتاؤں میری ایک کلاس چل رہی ہے نو اللہ کورس ہے. اچھا. تو یہ 10 گھنٹے کا کورس ہے, اس میں 3 کلاسز ہیں, 3 گھنٹے 3 گھنٹے اور 4 گھنٹے اس طرح ڈیوائڈ. نو اللہ. نو اللہ, اللہ کو جانو. اچھا. اس میں یہ کہ میں اللہ کا ایک تعارف کروا رہا ہوں, لیکن پہلی کلاس میں نے پورے 3 گھنٹے یہی پڑھایا کہ اللہ کا وجود, اس پر ایمان لانا کیوں ضروری ہے اور اللہ کا وجود ہے اس کی کیا دلیل. تو سارے قرآنک پروف تھے. دیکھیں قرآن میں اللہ نے اپنے وجود کے خود دلائل دیے ہیں. جیسے سورہ طور میں اللہ کہتے ہیں نا کہ ان سے پوچھو کہ کیا تم بغیر کسی یعنی نتھنگ سے بن گئے ہو, کسی بھی چیز سے نہیں بنے, یا تم خود اپنے خالق ہو. پھر ان سے پوچھو کہ آسمان و زمین کو تم نے بنایا. پھر ان سے پوچھو کہ غیب کے خزانوں کی کنجیاں تمہارے پاس ہیں. تو یہ دیکھیے یہ دلیل اللہ کی طرف سے کریٹر آرگومنٹ کہ تمہیں بنایا کس نے آخر. اسی طرح دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دلیل اپنے وجود کی دی کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, کہ سکون تمہیں آئے گا ہی تب جب تم مجھے جان لو گے, یعنی مجھے جانے بغیر تم زندگی گزار ہی نہیں سکتے صحیح سے. پھر اللہ نے دیکھیں اپنے وجود کے حوالے سے دلیل یہ دی کہ اگر اللہ ہی نہیں ہے تو پھر اخلاقیات کو کون ڈیفائن کرے گا. فرقان اللہ نے نازل کیا نا, اگر آپ اللہ کو بیچ سے نکال دیں گے اللہ معاف کرے تو پھر ہر بندے کا جو ویو ہے وہ صرف ایک اوپینین ہوگا. صحیح. آپ کہیں گے یہ جائز ہے, میں کہوں گا یہ جائز ہے, تو لڑائی پڑی رہے گی. تو اللہ کی ضرورت ہے, یہ دلائل نا اللہ نے ہمیں قرآن میں طرح طرح سے دیے. تو دیکھیں ماشاءاللہ قرآن ہی شبوں کا جواب دے رہا ہے. تو سب سے مؤثر تو قرآن ہے. پھر یہ کہ احادیث میں بھی اللہ کے نبی نے بہت سے شبہات کو ایڈریس کیا ہے, وسوسوں کو صحابہ ڈسکس کرتے تھے. تو باقی یہ کہ ہم تقابلی جائزہ جو ہے نا وہ بڑا ضروری ہے. صحیح. یعنی مغربی جو نظریات ہیں ان کا اسلامی نظریات سے تقابلی جائزہ, اور یہ ثابت کرنا کہ دیکھو ان کے نظریات میں کتنے فالٹس ہیں, کتنے فلاز ہیں, اور ماشاءاللہ اسلامی جو فلسفہ حیات ہے وہ کامل ہے, پرفیکٹ. تو اس سے بڑا وہ نا ان میں کانفیڈنس آتا ہے. شہوات کا جو
उमड़ता हुआ सैलाब हम देख रहे हैं, जी क्या ये हर दौर में रहा है या इस दौर के लोगों को ज्यादा इसका सामना है? ये शोएब भाई वैसे तो आप भी बेहतर जानते हैं हर दौर में ही रहा है मुख्तलिफ शक्लों में, लेकिन इस दौर में ना जिस लेवल पे ये चला गया है शोएब भाई, उसकी वजह खुला इंटरनेट है और ये पोर्नोग्राफी की जो इंडस्ट्री है पूरी, सही। इस वक्त गुनाह बहुत आसान हो चुका है, बहुत ज्यादा आसान हो चुका है। चीप भी है, सस्ता भी है, आसान भी है, कन्वीनियंट भी है, और सबसे बड़ी बात कि किसी को पता भी नहीं लगेगा। सही। पहले गुनाहों की शक्ल शायद ऐसी होती थी कि पता लग जाता था लोगों जी। को। अभी आप देखें एक बंदा जाहिरी तौर पे कुछ और है, लेकिन कमरे में बैठ के अल्लाह माफ करे पता नहीं क्या क्या कर सकता है और क्या कर रहा है। तो आई थिंक कि बहुत बड़ा चैलेंज है शोएब भाई, ऊपर से माहौल ऐसा बना दिया। देखिए ना, वो एक मुहावरा है कि बिल्ली के सामने छीछड़े रखोगे तो वो क्या एक्सपेक्ट करते हो कि वो अटैक नहीं करेगी छीछड़ों। तो यूनिवर्सिटियों का जो माहौल इस वक्त, डेटिंग हब्स है, यकीन करें मैं बहुत खुल के कह रहा हूँ, सही है। जो माहौल है। फिर खुराक हमारी देखें कैसी है, फास्ट फूड, रिसर्च है इस पे कि फास्ट फूड हमारे जो नफसानी ख्वाहिशात उनको भड़काती है, सही। फास्ट फूड। फिर हमें शुगर इनटेक कितनी दी जा रही है, आप देखें कोका कोला, बच्चों की फेवरेट ड्रिंक्स जो है ना, वो जूसेस नहीं है जो नेचुरल जूसेस या दूध, वो कोका कोला, पेप्सी, फेंटा, फिर नेस्ले की शुगर ही शुगर है। चॉकलेटें हमें कितनी खिलाई जाती। तो शुगर इनटेक जब आपकी ज्यादा है, जब आपके फास्ट फूड इनटेक ज्यादा है, तो फिर आपके वो जज्बात भी भड़केंगे। फिर खुला माहौल भी दे दिया, फिर जो है वो खुला इंटरनेट भी दे दिया, तो फिर आप देखें फिर क्या होगा, अल्लाह माफ करे। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज। तो शहवाद में डूबे हुए नौजवान लड़के और लड़कियां आप लोगों से राब्ता करते हैं, तो फिर आप किस तरह उनको गाइड करते हैं? कोई आपने इसका कोई सेल बनाया हुआ है क्या? जी जी माशाल्लाह, हमने काउंसलिंग सेल भी बनाया, वैसे भी आते हैं, वॉक इन आए, डिस्कस करें, अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा कंटेंट भी देखें, पॉडकास्ट शहवात पे बहुत डिजाइन है। जैसे अभी रिसेंट पॉडकास्ट मैंने किया जल्दी शादी, सही, उसमें पेरेंट्स को भी बहुत ज्यादा हमने रिक्वेस्ट की है, नसीहत की है कि समझें सही कि आपका ये वो दौर नहीं है 80 की दहाई वाला, 90 की दहाई वाला अच्छा दौर। इसमें तो इतना फितना है आपके बच्चे के लिए कि अच्छे अच्छे घरानों के बच्चे शोएब भाई आते हैं और रोते हैं कि हमने जिना किया। अच्छे घरानों के बच्चे, ठीक है, जो इस्लामी घरानों के बच्चे। तो देखें हमारे मौजूआत, फिर शहवात को कंट्रोल, लस्ट पे मैंने बहुत बात की है अपने पॉडकास्ट में, हम अपने लेक्चर्स में बहुत ज्यादा इस पे बात करते हैं, प्रैक्टिकल सोल्यूशन देते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं कि कई नौजवानों ने अपनी सक्सेस स्टोरी हमसे शेयर की कि वो निकल आए शहवात से, सही, सिर्फ नमाज को ठीक करके। अच्छा जी। और वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बात की, इन्नस सलाता तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर। क्या वो कहते हैं हमने नमाज ठीक की, वुजू को ठीक किया और मस्जिद के साथ हमने दिल लगाया, तो हम इन फितनों से निकल गए अल्हम्दुलिल्लाह। तो देखिए बिल्कुल निकला जा सकता है, ये ऐसा नहीं है कि इतना फितना है कि निकला ही नहीं जा सकता। कई 100-200 क्या 1000 नौजवानों की केस स्टडी हमारे पास जो माशाल्लाह निकल आए इन चीजों से, इल्म के साथ जुड़ गए। अल्हम्दुलिल्लाह प्रैक्टिकल एक्शंस यही हैं कि इल्म के साथ जुड़ गए। अली भाई, जिस तरह आपने बात की है कि हमारे तालीमी इदारे इस वक्त डेटिंग हब हैं, जी हाँ, और वहां पे तो हालात इंतहाई नागुफ्ता बे हैं। बिल्कुल शोएब भाई, ये तो लम्हा फिक्री है, और मैं समझता हूँ कि ऐसी मार लगती है एक कौम को तो वो सीधी होती है। तो इस वक्त हमें एक मार ही लग रही है। सही। तो मैं समझता हूं कि जब मार लगती ना तो लोग खुद एक्टिव हो जाते हैं, और अभी देखें ना इस्लामिक स्कूल्स का रुझान बढ़ता जा रहा है। उसकी यही वजह है, माँ बाप तंग आ गए, कहते हैं कि हम करें क्या। तो माशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आप देखेंगे इस्लामिक स्कूल्स की तादाद बढ़ेगी। फिर यूनिवर्सिटीज को भी अब एहसास हो गया शोएब भाई के नहीं गुजारा दीन के बगैर। अच्छा। और वो कैरेक्टर बिल्डिंग सोसाइटीज बना रहे हैं, इस्लामिक सोसाइटीज बना रहे हैं, बच्चे उन्हें रन करते हैं। देखें कुरान पढ़ाया जाता है यूनिवर्सिटीज में, तो आ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता वो इधर आ रहे हैं। लेकिन शोएब भाई टू बी ऑनेस्ट, जो बच्चियां हैं ना, उनको मेरी रिक्वेस्ट है पेरेंट्स को कि हॉस्टल तो कभी ना भेजें। सही है। इतना खतरनाक माहौल है और इतने आप खतरे में डाल देंगे ना अपनी बच्ची को अगर आप हॉस्टल भेजते हैं, या को बहुत ही जरूरी, वो एक अलग बहस है, लेकिन मैं नहीं रिकमेंड करता। सही है। यूनिवर्सिटीज में हाँ अगर आप भेजते हैं तो फिर कोशिश ये करें, क्योंकि हर यूनिवर्सिटी में तो है को एजुकेशन जी, कि वो अच्छी कंपनी से मुंसलिक रहें और वो उनकी जरा तरबियत करके आप भेजें। लेकिन अगर आप समझते हैं नहीं भेजना तो बेशक ना भेजें। देखिए पढ़ाई तो फर्ज नहीं है, असल में तो ईमान बचाना फर्ज है। कई लोग ऑनलाइन पढ़ते हैं, ऑनलाइन यूनिवर्सिटी से पढ़ें, रिस्क अल्लाह ने लिखा हुआ है। तो ये हर एक के अपने ईमान पे डिपेंड करता है
کہ وہ کس یونیورسٹی میں جا سکتا ہے. جیسے کئی اسٹوڈنٹس NCA چلے جاتے ہیں, بعد میں ہمارے پاس آتے ہیں بڑے پرابلم میں, ہم کہتے ہیں چھوڑ دو, پڑھنا فرض تو نہیں نا NCA سے, کہیں اور سے ڈگری کر لو, ایسی جگہ سے کر لو جہاں فتنہ تھوڑا سا کم ہے. لیکن اگر تم ہینڈل کر سکتے ہو, اب دیکھیں ہر کوئی تو موسیٰ نہیں ہوتا. موسیٰ علیہ السلام ہارون السلام دو بندے تھے جنہوں نے فرعونیت پوری جو ہے نا وہ آپ کے سامنے گرا دی. لیکن ظاہر ہے ہر بندہ اتنا اسٹرانگ نہیں ہوتا, زیادہ تر لوگ انفلوئنس ہوتے ہیں. تو ٹھیک ہے, چھوڑ دو, کوئی مسئلہ نہیں. اپنے دین اور ایمان کی حفاظت جو ہے وہ زیادہ ضروری ہے. والدین کو اپنی اولاد کو ان فتنوں سے بچاؤ کے لیے کس پہ کام کرنا چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو اپنی بات سمجھانے میں کامیاب ہو سکیں؟ سب سے پہلے تو اپنے بچوں کو ٹائم دیں. صحیح. ہماری پیرنٹنگ آ جا کے صرف یہ ہے کہ بس پیسے کما رہے ہیں, ان کو پیسے دے دی اور چلتے پھرتے دو دبکے لگا دیے, بس ٹھیک. صحیح. تو دیکھیں جب تک آپ کلوزلی ٹائم نہیں سپینڈ کریں گے ان کے ساتھ تو وہ آپ کی بات سنیں گے نہیں. پھر یہ کہ دیکھیں میرے پاس ایک فیملی ہے, انہوں نے کہا کہ ہمارے بچے جو ہے نا وہ نماز بھی پڑھ رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, لیکن وہ ایکٹیو نہیں ہے دعویٰ میں اتنے. تو میں نے کہا کیسے آپ ایکٹیو چاہتے ہیں؟ انہوں نے کہا یوتھ کلب کی طرح ایکٹیو ہو. میں نے کہا دیکھیں ہر ایک کا نہیں ہے یہ کہ وہ ایکٹیو ہو جائے. ماشاءاللہ نماز پڑھتے ہیں, اچھے بچے ہیں, آپ نے خود بتایا ہے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, جب بھی ہم آپ کے لیکچرز انہیں سناتے ہیں چڑ جاتے ہیں. میں نے کہا چڑیں گے تو وہ ضرور, کیونکہ ہر وقت ہی اگر آپ سنائیں گے تو پھر ظاہر ہے کہ وہ بات سنیں گے بھی نہیں. تو پیرنٹس کو ذرا یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ہر وقت ڈوز نہ دی جائے. صحیح. کسی ایسے بندے سے دلوا دی جائے جس کو وہ ٹرسٹ کرتے ہیں, جس سے ریلیٹ وہ کر جائیں, ان سے دلوائی جا سکتی ہے. ماشاءاللہ پوڈ کاسٹ ڈفرینٹ اسلامک دکھائے جا سکتے ہیں انہیں, لیکن اس سے پہلے بھی دوستی, جتنی آپ کی گہرا تعلق ہے اپنے بچہ بچی کے ساتھ انشاءاللہ اس سے. اور ایک مجھے اور بات شعیب بھائی یاد آ گئی کہ وہ جو واقعہ خضر علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کا, اس میں جو تیسرا واقعہ ہے کہ یتیم بچوں کی دیوار کھڑی کر دی انہوں نے. جی. تو اس کی وجہ انہوں نے یہ بتائی تھی نا کہ وکان ابوہما صالحا, سبحان بے شک ان کا باپ نیک تھا, اس لیے میرے رب نے حکم دیا کہ حفاظت کرو ان کی. تو ظاہر علماء مفسرین لکھتے ہیں کہ جس کا باپ نیک ہے نا, اس کی اولاد کی حفاظت اللہ اس کے موت کے بعد بھی کرے. تو سوچیں کہ دنیا میں کیوں نہیں کرے گا جب وہ زندہ ہے. تو ماں باپ ہر وقت نظر نہیں رکھ سکتے بچوں میں, امپاسبل ہے. لیکن یقین کریں شعیب بھائی, نیک ماں باپ کے بچے ہم نے بچتے دیکھے. ہاں گئے بری راہ کی طرف, لیکن الٹیمیٹلی پتہ نہیں کوئی ویڈیو کلپ دیکھ لیا, کوئی درس سن لیا, اچانک سے اللہ کی طرف سے کوئی شرح صدر ہو گیا اور دین کی طرف آ گئے. تو یہ وہی ہے نا کہ اللہ بچا لیتا ہے, نیک لوگوں کے بچے اللہ بچا لے. تو نیک بنے. چھٹیاں ہو گئی اور والدین پریشان ہیں. جی. تو وہ جو انہوں نے اسکول اور مدرسہ کے حوالے کیا ہوتا ہے بچوں کو, اب وہ بس یہ سوچ کے ہلکان ہوئے جا رہے ہیں کہ یہ اب 2 ماہ گھر رہیں گے. تو والدین کو کچھ نصیحت کر دیجئے. ایک تو فیملی ٹرپ پہ ضرور جائیں. اچھا. اور کوئی ویل پلان ٹرپ ہو. نہیں مری جائیں گے تو وہاں پھنس جائیں گے. مری میں تو پھنس جائیں گے, لیکن یہ کہ کوئی اچھے جگہ جائیں, وہاں جا کے کیمپنگ کریں اور پلان کریں اس ٹرپ کو نا بہت اچھا کہ ہم نے ایکٹیویٹیز کیا کرنی ہے. اس سے فیملی بانڈنگ کریٹ ہوگی. دوسرا یہ جی کہ مختلف کیمپس اس وقت لگ رہے ہیں, سمر کیمپس, وہاں بھیجیں. یوتھ کلب جیسے میں نے انٹرنشپ بتایا آپ کو پروگرام, پھر ٹرپ جا رہا ہے وہاں, میں نے آپ کو بتایا ہنزا, اس طرح بہت سی آرگنائزیشنز کر رہی ہیں, ان پہ نظر رکھیں اور وہاں بچوں کو بھیجیں کچھ سیکھنے کے لیے. پھر یہ کہ دیکھیے خود بھی بچوں کے ساتھ سپورٹس میں انوالو ہوں. بچے فارغ ہیں, انہیں سپورٹس کلب جوائن کرا دیں, سپورٹس خود بھی کھیلیں ان کے ساتھ. تو یہ چند ایک چیزیں ماں باپ میں سمجھتا ہوں انہیں ضرور کرنا چاہیے. بچوں کو دیکھیں شعیب بھائی ہمیں ایکٹیویٹی دینی چاہیے, وہ نہ سمجھ ہوتے ہیں. صحیح. ماں باپ کا کام ہے کہ ان کا ڈیزائن کریں ٹائم ٹیبل, اور ان کو ایکٹیویٹیز ڈیزائن کر کے دیں اور کھپا دیں. مغیرہ کی والدہ ماشاءاللہ آنٹی آسیہ, شاید آپ کو پتا ہو, جی, وہ بڑی ایکسپرٹ ہیں اس کی پیرنٹنگ کی. تو ماشاءاللہ خود 6 بچے انہوں نے, اور مغیرہ جیسا بچہ انہوں نے ماشاءاللہ تربیت یافتہ. تو یہ مغیرہ جیسا بچہ سے کیا مغیرہ شرارتی یا لائق؟ شرارتی تھا بڑا وہ, مطلب آنٹی نے خود بتایا, لیکن دیکھیں آج عالم دین ہے تو ان کا ایکسپیرینس ہوا تھا. تو وہ ایک بات کرتی ہیں, وہ کہتی ہیں کہ آج کے بچے کو فل کھپا دو. صحیح. فارغ چھوڑو گے نا تو وہ موبائل اور وہ آئی پیڈ یوز کرے گا, کیونکہ آ جا کے اس کے پاس کچھ بھی نہیں. جتنا کھپاؤ گے تھکاؤ گے, وہ آرام سے سو جائے گا گھر آ کے رات کو. ٹھیک ہے, تو وہ اچھی چیزوں میں کھپاؤ, ایکسرسائز میں, سپورٹس کلب میں, ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز میں وغیرہ وغیرہ. تو پھر یہ بہت پریکٹیکل طریقہ ہے. دیکھیں آپ نے کہا کہ بچے کو فل کھپا دو, تو یقینی طور پہ والدین کو بھی اس کے ساتھ کھپنا پڑے گا. جی. میرا خیال ہے کہ جو ہماری یہاں پہ اپنی کمزوری ہے نا,
کہ ہم اپنے آرام اور اپنے سکون کے لیے بچوں کے ہاتھ میں یہ موبائل فون اور اس طرح کے آلات تھما دیتے ہیں اور ہم اپنی ذمہ داری سے عہدہ برا ہو جاتے ہیں. ایگزیکٹلی. تو پھر اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ وہ ان کے حوالے ہو جاتے ہیں اور ہم روتے پیٹتے رہ جاتے ہیں. ایسے ہی وہ پھر ان کو 4G 5G کو ابو جی امی جی سمجھتا ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ یقین کریں شعیب بھائی، اتنے ہمارے پاس ادارے ہیں نا، اتنی مساجد ہیں جی اور اتنے وینیوز ہیں ہمارے پاس جی، لیکن افسوس ہوتا ہے کبھی کبھی دیکھ کے کہ وہ ان یوٹیلائزڈ ہیں. یہ کوئی ان کو یوٹیلائز ہی نہیں کیا جا رہا اور آگ لگ سکتی ہے اگر وہاں کے لوگ ایکٹیو ہو جائیں. بیڈمنٹن کھلائیں شام کو، بچوں کو بلائیں، کوئی گیم کھلائیں وہاں پہ. مساجد کی بات نہیں کر رہا، مطلب کمیونٹی سینٹرز بنائیں. اور ہیں ایسے مساجد کے ساتھ پلاٹس ہیں پورے پورے، جی جی، لیکن وہ ان یوٹیلائزڈ ہیں، ان کو یوٹیلائز نہیں کیا جا رہا. تو آئی تھنک کہ یہ ہماری بھی کمی ہے. ہم ایکٹیویٹیز دیں گے تو لوگ آئیں گے نا، اگر دیں گے نہیں تو پھر ظاہر ہے کہ وہ لوگ کیسے کنیکٹ ہوں گے. اکثر لوگ ہم سے بھی رابطہ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یوتھ کلب کے جو لوگ ہیں ان سے ہمیں رابطہ کرنا ہے، تو کیا طریقہ کار ہے بتا دیجئے تاکہ جو ہمارے شعیب بھائی ہمارے نمبرز آن لائن ہیں، جی یوتھ کلب لکھیں اور نمبرز وغیرہ آ جائیں گے. لیکن یہ کہ آپ آفس آ جائیں انشاءاللہ. کاؤنسلنگ کے لیے کوئی چارج کرتے ہیں آپ؟ ہاں جی، ہمارا یو میٹر جو ادارہ ہے نا، اس میں 500 روپیہ چارج ہوتا ہے، لیکن وہ آرگنائزیشن کو ہی جاتا ہے. بڑی نامینل اماؤنٹ ہے، جی جی، آدھے گھنٹے کے 500. باقی یہ کہ ویسے کوئی آ جائے تو ہم فری کاؤنسلنگ کر دیتے ہیں. واک ان کر کے کوئی آ گیا، اب ہم 9 تو نہیں کریں گے، بیٹھ جائیں گے، سنیں گے بات انشاءاللہ اور جواب دیں گے انشاءاللہ. کوئی ایسی بات نہیں. چلیں آپ حج پہ جا رہے ہیں جی جی، تو یقیناً اپنے لیے اپنی فیملی کے لیے جہاں دعاؤں میں انشاءاللہ سب کو یاد رکھیں گے. جزاک اللہ. جو امت کے نوجوان بچے اور بچیاں ان کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے حال پہ رحم فرمائے. جزاک اللہ. بہت شکریہ. جزاک اللہ شعیب بھائی، بہت شکریہ.